बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, मैं हूँ आपका मेज़बान बल्कि ज़ुफ़्कार और आप देख रहे हैं जम्मू कश्मीर टीवी। नाज़रीन, इस वक्त मैं मौजूद हूँ गिलगित बल्तिस्तान के शहर गिलगित में, जहाँ पर कायदे तारीख जनाब अमानुल्लाह खान की 7वीं बरसी और जम्मू कश्मीर लिबरेशन फ्रंट का 46वां योम तासीस इंतहाई अक़ीदत और एहतराम के साथ बनाया गया। उससे कबल कलमा चौक से पिंडाल तक रिलीज़ यासीन मलिक रैली भी निकाली गई। इस प्रोग्राम में बड़ी तादाद में कारकुनान और लीडरान ने शिरकत की और साथ ही दीगर कौम परस्त और जमात इस्लामी के लीडर ने भी यहाँ पर खिताब भी किया और इस प्रोग्राम में शिरकत भी की। करारदादें भी पेश की गई और दीगर जो यहाँ के इस प्रोग्राम में जो मज़ीन थे, जो लीडरान थे, उन्होंने तकरीरें भी की। और ये उस मौके पर किया गया कि कायदे इनकलाब चेयरमैन जम्मू कश्मीर लिबरेशन फ्रंट की आज जो है वो NIA की तरफ से भारत की तिहाड़ जेल में जो कैद हैं उनकी तरफ से आज जो अपील की गई थी कि यासीन मलिक को सज़ाए मौत सुनाई जाए, आज वो तारीख भी थी। उस तारीखी मौके पर यहाँ पर गिलगित शहर में जम्मू कश्मीर लिबरेशन फ्रंट, जम्मू कश्मीर स्टूडेंट्स लिबरेशन फ्रंट ने प्रोग्राम किया। इस वक्त मेरे साथ मौजूद हैं जम्मू कश्मीर लिबरेशन फ्रंट और स्टूडेंट्स लिबरेशन फ्रंट के लीडर। उनसे बात करते हैं कि ऐसे मौके पर आपने यहाँ पर बरसी का इनकाद किया, आप क्या कहना चाहते हैं? जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले तो ज़ुल्फ़िकार साहब, मैं आपका बहुत मशकूर हूँ कि आपने हमें अपनी बात दुनिया तक पहुँचाने का मौका फ़राहम किया। मैं इंतहाई मुख्तसर, जिस तरह आज के प्रोग्राम की गर्ज़ वायत आपके सामने है, कायदे तारीख अमानुल्लाह खान मरहूम की 7वीं बरसी, JKLF का 46वां योम तासीस और कायदे इनकलाब यासीन मलिक साहब के हवाले से जो बात आपने रखी है कि उनके ख़िलाफ़ हिंदुस्तान जो अदालती दहशतगर्दी के ज़रिए यासीन मलिक साहब को इस रास्ते से हटाना चाहता है, उसके ख़िलाफ़ आज हमने यहाँ एहतजाजी रैली की है। हमारा ये दिन जो है ये तजदीद अहद का दिन है। आज हम JKLF ने 29 मई 1977 को जिस मैनिफेस्टो के तहत जिस नज़रिए की बुनियाद रखी थी और कायदे तारीख अमानुल्लाह खान मरहूम ने उस नज़रिए और उस मैनिफेस्टो के ऊपर जो सारी ज़िंदगी गुजारी है, हम तजदीद अहद भी करते हैं कि उनके उस मिशन की तकमील तक जम्मू कश्मीर लिबरेशन फ्रंट का हर कारकन हर कीमत पर खा हालात कैसा भी रुख अख्तियार करते हैं, हम अपनी जदोजहद जारी और सारी रखेंगे। और इसके साथ साथ हिंदुस्तान को ये पैगाम देना चाहते हैं कि अगर उसने मकबूल भट्ट की तरह कोई गलती यासीन मलिक साहब के हवाले से दोहराई तो इसका खमेजा हिंदुस्तान को भुगतना पड़ेगा। आपका बहुत बरतानिया से तशरीफ़ लाए जम्मू कश्मीर लिबरेशन फ्रंट के रहनुमा भी मौजूद हैं। सर, आपने यहाँ पर प्रोग्राम को देखा, बड़ी तादाद है यहाँ पर लोगों की, मुकामी लोगों ने भी शिरकत की, आपने भी खिताब किया, क्या कहना चाहिए? जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं समझता हूँ आज यहाँ पे जो जहाँ से जो हकाइयाँ हैं उनसे लोग यहाँ इकट्ठे होकर, दूर दराज से इकट्ठे होकर ये उन्होंने साबित कर दिया कि उन्होंने जो ये बरसी बनाई है इस नज़रिए के साथ कि ये नज़रिया जारी रहेगा और ये नज़रिया ज़िंदा रहेगा। इस नज़रिए के साथ सब चलने के लिए तैयार हैं और सब हकाइयाँ यहाँ इकट्ठी हुई हैं। तो इंशाअल्लाह ये जो नज़रिया है उस वक्त तक जारी रहेगा जब तक हमें आज़ादी नहीं मिलती। जम्मू कश्मीर लिबरेशन फ्रंट के तर्जमान जनाब रफ़ीक डार साहब, सर, बहुत भारी जिम्मेदारी आप पर आयद हो चुकी है। एक तरफ हिंदुस्तान कायदे इनकलाब मोहम्मद यासीन मलिक को उम्र कैद सज़ा के बाद सज़ाए मौत देने जा रहा है, वो उसकी अपील चल रही है, उसकी जो एक एजेंसी है। तो क्या कहना चाहते हैं और क्या आप कश्मीरी अवाम को भी क्या पैगाम देना चाहते हैं, दुनिया का भी क्या पैगाम देना चाहते हैं? जी, बहुत बहुत शुक्रिया। बिल्कुल आपने सही कहा। भारतीय हुकूमत नेशनल इन्वेस्टिगेशन एजेंसी जो NIA है उनके ज़रिए इससे पहले भी उन्होंने फ़र्ज़ी और मनगढ़ंत जो मुकदमात यासीन मलिक के ऊपर आयद किए थे, उनकी पादाश में उन्हें उम्र कैद की सज़ा सुनाई और उनका ये जहन में था कि यासीन मलिक अपील के लिए जाएंगे। लेकिन आपने देखा यासीन मलिक साहब के अपना वकील भी था इन केसेस के ऊपर, जो हर पेशी पे वहाँ हाज़िर होते रहे। यासीन मलिक साहब ने जब देखा कि यहाँ हक़ व इंसाफ नहीं हो रहा है, यहाँ हमारी बात नहीं सुनी जा रही है, बल्कि यहाँ हुकूमत हिंदुस्तान की ईमा पर फ़ैसले हो रहे हैं, तो उन्होंने एहतिजाजन फिर वकील विड्रा किया और हिंदुस्तान को कहा आप करें क्या करना है। तो यही वजह है उन्होंने बड़ी अदालत में कहा कि मैं तहरीक आज़ादी में मसरूफ़ हूँ, मैं रियासत जम्मू कश्मीर की आज़ादी की जदोजहद कर रहा हूँ, ये कोई गुनाह नहीं है, न ये हिंदुस्तान के आइन के तहत गुनाह है, न ही किसी बैनुल अक़वामी कानून के तहत गुनाह है, बल्कि मैं उसी अंदाज़ में अपने कौम की आज़ादी के लिए जदोजहद कर रहा हूँ जिस तरह हिंदुस्तान के कायदीन भगत सिंह, अशफाक़ुल्लाह जैसे लोगों ने हिंदुस्तान की आज़ादी के लिए जदोजहद की, मैं उसी अंदाज़ में जदोजहद कर रहा हूँ।
بلکہ انہوں نے برملا عدالت کے سامنے یہ کہا کہ اگر میرے خلاف دہشت گردی کا کوئی کیس ثابت ہوتا ہے تو میں وڈرا کروں گا، میں سرنڈر کروں گا، میں اس سیاست سے پیچھے ہٹوں گا اور معافی مانگوں گا۔ تو یہ صرف اور صرف پولیٹیکل وکٹمائزیشن ہے، یہ سیاسی انتقام گیری ہے، اس کے علاوہ کچھ نہیں۔ تو میں سمجھتا ہوں یاسر ملک نے جس انداز میں قوم کا سر بلند کیا، فخر کے ساتھ، ہمیں خراج تحسین ہم یاسر ملک صاحب کو پیش کرتے ہیں اور ان کی قیادت پہ فخر کرتے ہیں۔ اور یہاں پہ یہ بات ضرور کہتے چلیں کہ ہندوستان نے بابا قوم مقبول بٹ کو بھی پھانسی پہ چڑھایا، ہندوستان نے افضل گرو کو بھی وہاں پھانسی پہ چڑھایا، ہندوستان نے 1.25 لاکھ ہمارے کشمیری نوجوانوں کا قتل کیا، ماؤں بہنوں کی عظمتیں تار تار کی، وہاں املاک تباہ کی، لیکن وہ یہ بھول جائیں کہ کشمیری حق کی آزادی سے پیچھے ہٹیں گے، دستبردار ہوں گے، بلکہ یہ قومی ریزالو ہے، نیشنل ریزالو ہے، قومی عزم ہے کہ ریاست جموں کشمیر کی مکمل آزادی تک یہ جدوجہد جاری رہی۔ میرے ساتھ موجود ہیں جاوید حنیف صاحب، آپ بھی اس پروگرام میں شرکت کی ہے اور یہاں پر ایک ایسا مول ہے کہ جتنے جو یہ اکائی کے لوگ ہیں وہ گٹھے ہیں، کیا کہنا چاہتے ہیں یہاں پر پابندی ہونے کے باوجود؟ بہت شکریہ ذوالفقار صاحب، آپ نے قائدین کا موقف سنا۔ آج ہم قائد تحریک امان اللہ خان صاحب کی 7ویں برسی پہ پورے کشمیر کے تینوں حصوں سے، مقبوضہ کشمیر، آزاد کشمیر اور یہاں پہ گلگت بلتستان سے لوگ شامل ہوئے ہیں، اور یہی خواہش تھی قائد تحریک کی، اور اسی خواہش کی بنیاد پہ قائد تحریک نے یہاں پہ گلگت میں اپنے آپ کو کہا کہ مجھے یہاں پہ دفن کیا جائے تاکہ تینوں حصوں سے لوگ یہاں پہ جمع ہوں اور میری قبر پہ آئیں۔ تو آج کے اس موقع کے مناسبت سے ہم یہ کہنا چاہتے ہیں کہ ہم عہد کرتے ہیں کہ قائد تحریک امان اللہ خان صاحب نے جو ادھورا مشن چھوڑا ہے، قائد کشمیر مقبول بٹ کا جو مشن ہے، اور جو ہمارے قائد چیئرمین جناب یاسر ملک صاحب کا جو مشن ہے، اس کی تکمیل کے لیے ہم جدوجہد کریں گے اور ہم اپنی قوم میں اس مشن کو آگے بڑھائیں گے۔ اور جو بات آپ نے کی ہے کہ پابندی کے باوجود، چونکہ ہم نے پرامن طور پہ جدوجہد کر رہے ہیں، اور ہم نے یہاں کی انتظامیہ کو یہ بتایا ہے کہ ہمارا مقصد کوئی توڑ پھوڑ کرنا نہیں ہے، بلکہ ہمارا مقصد امان اللہ خان صاحب کی برسی اور یوم تاسیس کا پروگرام ہے۔ اس حوالے سے ہم یہاں پہ پروگرام کر رہے ہیں۔ ہمیں پروگرام کے لیے کوئی روک نہیں سکتا تھا، اگر ہمیں پروگرام کے لیے کوئی روکتا تو پھر ہم کوئی دوسرا طریقہ کار اختیار کرتے۔ ہمارا یہی موقف ہے۔ میرے ساتھ موجود ہیں SLF کے چیئرمین عبید شبیر صاحب، آپ آزاد کشمیر، گلگت بلتستان اور بھارت کے زیر انتظام جموں کشمیر کے جو اسٹوڈنٹس ہیں، طالب علم ہیں، ان کو آج کے دن کی مناسبت سے کیا پیغام دینا چاہتے ہیں؟ بہت شکریہ ذوالفقار ملک صاحب، JKTV کا بھی میں شکریہ ادا کرنا چاہتا ہوں۔ سب سے پہلے تو آج کے دن کی مناسبت سے جموں کشمیر لبریشن فرنٹ کے یوم تاسیس کے موقع پر ہم یہ تجدید عہد کرتے ہیں کہ جس مقصد کی تکمیل کے لیے اور جن خوابوں کی شرمندہ تعبیر کرنے کے لیے قائد تحریک امان اللہ خان نے اپنی ساری زندگی جو ہے وہ جدوجہد میں گزار دی، انہی خوابوں کے شرمندہ تعبیر ہونے تک انشاءاللہ ہم اپنی جدوجہد کو جاری و ساری رکھیں گے۔ اور آج کے دن کی مناسبت سے میں نوجوانوں کو یہی پیغام دینا چاہوں گا کہ جو موجودہ ریاست کی جو صورتحال ہے، وہ اگر ہم گلگت بلتستان کو دیکھیں، آزاد کشمیر کو دیکھیں یا پھر ویلی کو دیکھیں، تو موجودہ صورتحال ہم سے اپنے کردار کا تقاضا کر رہی ہے کہ ہم نوجوان جو کسی بھی قوم کا جو معمار ہوا کرتے ہیں، وہ سالار ہوا کرتے ہیں، انہوں نے قیادتیں کرنی ہوتی ہیں، تو آپ اپنے حصے کا رول دیں تاکہ جو یہ ہماری منقسم ریاست ہے، جو ہم اس بدحالی کا شکار ہیں، کسی بہتر ڈائریکشن میں جو ہے وہ ہم سفر کر سکیں۔ موجودہ دور میں جہاں پہ دنیا جو ہے وہ چاند پہ پہنچ چکی، مریخ پہ آباد کاری کی جو ہے پلاننگ ہو رہی ہے، اور ہم اس صورتحال میں یہاں پہ روزی کے لیے، اپنے بنیادی آزادی رائے کے لیے جو یہاں پہ ہم جدوجہد کر رہے ہیں، تو میں یہی ان سے گزارش کروں گا کہ آپ اپنے حصے کا رول دیں، جو بول سکتے ہیں وہ بولیں، جو لکھ سکتے ہیں وہ لکھیں، اور جو میدان کارزار میں عملاً اپنا کردار ادا کر سکتے ہیں۔ میرے ساتھ موجود ہیں جموں کشمیر لبریشن فرنٹ کے وائس چیئرمین ضیاء الحق صاحب، جو گلگت میں رہتے ہیں۔ سر، آپ نے یہ پروگرام کیا، یہاں کی انتظامیہ کو کوئی پریشر آپ پر نہیں تھا؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔
میں تو پہلے یہ کہوں گا کہ JKLF کے کارکنہ اور لیڈرشپ نے آج یہاں جمع ہو کے دوبارہ اپنے عزم کا تجدید عہد کیا کہ جس عزم کے لیے ہم چل پڑے ہیں اس عزم کو لینے تک، اپنا منزل لینے تک ہم اپنا جدوجہد جاری رکھیں گے۔ جہاں تک آپ نے بات کی کہ گلگت بلتستان انتظامیہ کا، میرے خیال میں ایسا کوئی بڑا پرابلم بھی ہمیں نہیں ہوا۔ ہاں یہاں پہ مطلب 9 مئی کے بعد کچھ معاملات تھے، کچھ ہمارے ساتھ مطلب کھلا جلسہ کرنے کی ہمیں اجازت نہیں دی، جس کی وجہ سے ہمیں مجبوراً انڈور پروگرام کرنا پڑا، ورنہ ہمارا پروگرام اوپن جلسے کا تھا۔ تو تھوڑا انہوں نے ہمارے ساتھ تعاون کیا، کچھ ہم نے ان کے ساتھ تعاون کیا، یوں آج ہمارا یہ پروگرام بحسن طریقے سے انجام پذیر۔ میرے ساتھ موجود ہیں جموں کشمیر لبریشن فرنٹ آزاد کشمیر گلگت بلتستان زون کے سیکرٹری جنرل جناب ارباب ایڈوکیٹ صاحب۔ سر، آپ اتنے دور سے آئے، قافلے کی قیادت کی، کیا کہنا چاہتے ہیں آج کا یہاں پر جو پروگرام ہوا؟ آج کا پروگرام تو بہت بھرپور ہوا ہے، اس لیے کہ جو میسیج ہم دینا چاہ رہے تھے یا جو لوگوں کے اندر ایک نئی سچویشن ہے کہ اس کے اندر جموں کشمیر واقعی ایک وحدت ہے اور اس کی اکائیوں کے اندر بسنے والے تمام لوگ ایک طرح کے ہیں، ان کے مسائل ایک جیسے ہیں، اور ہم نے اپنے مادر وطن جموں کشمیر کی مکمل آزادی، قومی حق خود ارادیت کے لیے مشترکہ طور پہ جا کے لڑائی لڑنی ہے۔ ہمارا آج یہی میسیج ہے کہ ہم سارے لوگ مختلف اکائیوں کے اندر منظم ہوں اور اپنے جو قومی حق خود ارادیت ہے اس کے لیے منظم ہو کے جدوجہد کریں۔ یہ تھے آج کے اس پروگرام میں موجود جموں کشمیر لبریشن فرنٹ اور جموں کشمیر اسٹوڈنٹس لبریشن فرنٹ کے رہنما جو اپنے خیالات کا اظہار کر رہے تھے۔ ان کا یہ کہنا ہے کہ جب تک ریاست جموں کشمیر مکمل طور پر آزاد و خود مختار نہیں ہو جاتا، ہم اپنے قائدین کی جو جدوجہد ہے اس کو سامنے رکھتے ہوئے اپنا آزادی کا سفر جاری رکھیں گے۔ ناظرین، مجھے آپ کے فیڈ بیک کا انتظار رہے گا۔ ملک ذوالفقار، JKTV، گلگت بلتستان، جموں کشمیر۔